सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया, अलीना इलियास, समी इब्राहिम, राना ताहिर और सदीक जान मेरे साथ। प्रोग्राम में हम बात तो करेंगे कराची के हवाले से और इसके साथ साथ आज की जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं, लेकिन अब से कुछ देर पहले खबर आ रही थी कि पाकिस्तान की जानिब से एक फ़ैसला लिया जा चुका है या लिया जाएगा कि भारत के लिए पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद जो है उसे बंद कर दिया जाएगा। समी साहब इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं। जी समी साहब। जी अलीना, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो सारी सिचुएशन है ये एक चीज हमें बता रही है कि शायद अभी तक जो दबाव भारत पर पड़ना चाहिए था ताकि वो कश्मीर के मामले पर कोई मीनिंगफुल डायलॉग शुरू करे, वो अभी तक भारत ने उस तरीके से उसको रिस्पॉन्ड नहीं किया। कल जब फ्रांस में सदर ट्रंप के साथ भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मौजूद थे तो उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, इंतहाई ढिठाई से उन्होंने ये कहा कि दुनिया में हम किसी को कष्ट नहीं करने देंगे, किसी को हम कष्ट नहीं करने देंगे, और अंग्रेजी में उन्होंने ये कहा कि हम किसी को ये पेन नहीं देना चाहते। तो एक जो सालसी की पेशकश थी, जो इस सूरत हाल की ग्रेविटी को देखते हुए इसको हल करने के लिए जो प्रेसिडेंट ट्रंप की जो बात थी, मोदी ने उसको पोलाइटली उसको रिफ्यूज किया। और फिर उन्होंने कल जो बात कही वो ये कही कि ये 47 से पहले हम एक ही देश थे और हम मिलजुल कर लेंगे बात, यानी वही अखंड भारत वाली बात। तो ऐसा लग रहा है कि वो अभी तक जो आरएसएस की सोच है, जो मोदी जिस तरह एक हिंदुआता कायम करने के चक्कर में है, वो अपनी उस बात पर अटे हुए हैं। तो आज ये जो पाकिस्तानी काबीना ने जो फैसला किया, जिसमें फवाद चौधरी साहब ने कहा कि फैसला हो चुका, गुलाम सरवर साहब ने कहा कि अगले 48 घंटे में फैसला हो जाएगा, हमने गौर मुकम्मल कर लिया। अब पाकिस्तान बिल्कुल जो दुनिया को ये बताने के लिए कि ये मामला बहुत संजीदा है, क्योंकि अब 4 हफ्ते होने को आ गए, कश्मीर के अंदर एक कत्लेआम किसी सूरत हाल है, वहां पर लोगों को घरों में बंद करके मारा जा रहा है और बच्चे और बच्चियां, उनके पास कुछ भी नहीं है खाने पीने के लिए। तो उस सूरत हाल को दुनिया को बताने के लिए, और ये कि पाकिस्तान अब मजीद टॉलरेट नहीं करेगा, ये सही सिम्त में पहला फैसला है। प्राइम मिनिस्टर ने कल ये भी कहा कि जुमे को 12 साढ़े 12 आधा घंटा तमाम लोग बाहर निकले। अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि इवेंचुअली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी इस बात को रियलाइज कर लिया है कि ये मामला जो है ये कुछ ना कुछ करके हासिल होगा और इसमें अमली इक़दामात की जरूरत है। अभी तक भारत टस से मस होता हुआ नजर नहीं आ रहा, ना वहां से कर्फ्यू लिफ्ट हुआ है, ना वो किसी की सालसी की पेशकश को एक्सेप्ट कर रहा है। और उसने जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने कल एक ड्रामेबाजी की वहां पर और ट्रंप के साथ कहके लगाते रहे, हाथ पे हाथ मारते रहे, तो ये मुसलमानों के जो जख्म है उन पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ था। तो अभी आप आने वाले दिनों में देखेंगे सूरत हाल मजीद संगीन होगी, फजाई हदूद बंद होगी इसके बाद। और अब ये दुनिया को ये रियलाइज कर लेना चाहिए कि जो कल इमरान खान ने बात कही कि हम आखिरी हद तक जाएंगे, दुनिया जाए या ना जाए, देखिए आप उनके फिक्रों को गौर से सुने। उन्होंने जो कल तकरीर की, ये सारे इमेजेस मोदी के आ चुके थे, उस वक्त सारी बात हो चुकी थी, उसके बाद उन्होंने ये बात की है। तो मुझे ये लगता है कि ये जो मामला जिस तरह बढ़ रहा है, कौम को एक जंग के लिए ये तैयार होना पड़ेगा। पाकिस्तान नहीं चाहता, पाकिस्तान मुज़ाकरात के जरिए मामला हल करना चाहता है, लेकिन भारत की जो सोच हमें नजर आ रही है अलीना, उसमें मुझे अभी तक कोई आसार नजर नहीं आए कि भारत इस मामले पर संजीदगी से कोई बात करने के लिए तैयार है। अच्छा समी साहब, अगर भारत की बात करें तो वो हमेशा ये कह रहे हैं, अभी भी यही कह रहे हैं कि बायलैटरल इशू है और इंटरनेशनल कम्युनिटी की जानिब से भी यही जो चीज़ है सामने आ रही है, बायलैटरल जो है ये इशू है। तो जिस तरीके से इस चीज़ को आगे लेकर आया जा रहा है, आपको लगता है कि पाकिस्तान अपना जो मौक़िफ़ है वो सही तरीके से बयान कर पाएगा इंटरनेशनल लेवल पर? नहीं, पाकिस्तान तो अपना मौका बिल्कुल सही बयान कर रहा है। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल का भी इजलास बुलाया। पाकिस्तान देखें, आज भी शाह महमूद कुरैशी ने बेल्जियम में वजीर खारजा से बात की, प्राइम मिनिस्टर ने सऊदी क्राउन प्रिंस से मुलाकात की। पाकिस्तान तो इस बात की मुकम्मल तौर पे कोशिश भी कर रहा है और सही सिमत में जा रहा है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने ये तासुर दे दिया है दुनिया को कि हम कोई जंगजू कौम नहीं है, हम मसले का हल चाहते हैं। लेकिन 4 हफ्ते हो गए, कश्मीर में कर्फ्यू लिफ्ट नहीं हुआ ना, वहाँ पे लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है। वो पूरा मकबूजा कश्मीर एक जेल में तब्दील कर दिया गया है।
ان हालात में पाकिस्तानी कहाँ तक आप पाकिस्तानियों के सब्र को टेस्ट करेंगे, ये इमरान खान बताने की कोशिश कर रहे हैं। आज वो जो मैसेज दुनिया को दे रहे हैं, कल उन्होंने ये बात वाज़ेह तौर पे कह दी कि जनाब हम तो आखिरी हद तक जाएंगे, पाकिस्तान की फौज तैयार है। देखें आज चाइना के जो फौजी जर्नैल आए हुए थे, जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनके साथ भी गुफ्तगू में यही बात की कि हम पाकिस्तान जो है वो कोई जंग नहीं चाहता किसी के साथ भी, लेकिन कश्मीरियों के कत्ल पर, कश्मीरियों के साथ ज्यादती पर पाकिस्तान खामोश होकर नहीं बैठ सकता। ये दुनिया को चाहिए कि वो देखे सुने, लेकिन पाकिस्तान जो है वो अपनी भरपूर कोशिश कर रहा है। ये और भी ये आगे प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। मैं आपको बता रहा हूँ कौम जो है ये अब तैयार हो जाए कि ये कहीं ना कहीं बात जाएगी। ठीक है। अच्छा राना साहब, मैं चाहूँगी कि आप पहले इस पे कमेंट कर दें ताकि फिर मैं सदीक जान की तरफ भी आऊँ। आप क्या कहते हैं इस फैसले को जो लिया गया, और समी साहब कह रहे हैं दुरुस्त सिमत में पहला फैसला है। बिल्कुल अलीना, देखें जब वो हम कश्मीर में इस कदर जुल्म व सितम कर रहा है भारत, तो पाकिस्तान का फ़ज़ाई हदूद बंद करने का फ़ैसला बिल्कुल सही है। जैसे समी साहब बता रहे थे, वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू की, उसके में मोहम्मद बिन सलमान ने भी ये कहा कि ये कश्मीर का मसला जो है वो सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। तो ये पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ दुनिया को मैं समझता हूँ बावर कराने में कामयाब हो गया है कि अब ये कोई बायलैटरल इशू नहीं रहा। देखिए तुर्की के सदर कह रहे हैं कि इसे अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। चीन की हुकूमत कह रही है, और जैसे अभी समी साहब ने जिक्र किया, चीन का जो आला सतही फ़ौजी वफ्द पाकिस्तान के दौरे पर आया, उन्होंने आर्मी चीफ से भी मुलाकात की, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से, और फिर वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मिले। ये उनका इंतहाई आला सतही वफ्द है, अवामी जमहूरिया चीन का फ़ौजी वफ्द, और इसका दौरा नहायत अहमियत का हामिल है। इससे भी बहुत सारे लोगों को एक वाज़ेह मैसेज पाकिस्तान के दुश्मनों को चला गया होगा कि पाकिस्तान जो है वो हर तरीके से हर तरह की सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार है। अच्छा सदीक जान, पिछले दिनों एक और भी मुलाकात हुई है, कल भी मोदी की जो बातचीत हुई है ट्रंप के साथ वो हमारे सामने ही है, और उसने वहाँ पर भी बायलैटरल ही की बात की है। फिर यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनके साथ भी उसकी मुलाकात हुई, वहाँ पर भी उसने यही बात की। आपको क्या लगता है कि आलमी बरादरी जो है वो कश्मीर के इशू को जिस तरीके से रिकगनाइज़ करना चाहिए वैसे कर पाएगी या कर रही है? देखिए, एक तो आपका सवाल है कि कर रही है, तो उस तरह से नहीं कर रही जिस तरह से करना चाहिए। लेकिन जिस तरह कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो खिताब किया, और उन्होंने बिल्कुल ठीक ये कहा, कौम को तैयार किया कि ये इस बात जहन में रखिए कि ये जंग हमने खुद, कश्मीर की जंग हमने खुद लड़नी है। अब इसमें एक बहुत बड़ा मामला ये है कि जैसे हम पहले भी प्रोग्रामों में बात करते रहे हैं कि मुल्क जो हैं वो सफारती महाज पे ना चंद दिनों में वो आइसोलेट होते हैं, ना ही चंद दिनों में वो पूरी दुनिया को इंगेज कर पाते हैं। पाकिस्तान अब कोशिश कर रहा है, जैसे इमरान खान ने कहा कि जो इस्लामी मुल्क आज हमारे साथ नहीं है कश्मीर के मामले पे, वो आएंगे हमारे साथ। दूसरा जो सबसे अच्छी बात है, जो मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान की हुकूमत है, सिविल गवर्नमेंट है या पाकिस्तान की फौजी क़यादत है, वो जज्बात में फैसले नहीं कर रहे। ऐसा नहीं हुआ कि आपने देखा सोशल मीडिया पे काफ़ी दिनों से कैंपेन चल रही थी कि फ़िज़ाई हदूद बंद कर दी जाए, ये कर दिया जाए, वो कर दिया जाए। हमारी जो सिविल मिलिट्री लीडरशिप है वो बहुत सोच समझ के फैसले कर रही है, स्टेप बाय स्टेप चीज़ें हम ऐसा, और हमारा मीडिया भी जो है वो मैच्योरिटी के साथ काम कर रहा है। हमारा मीडिया भी इंडियन मीडिया की तरह नहीं है कि वो एक कोहराम बर्पा कर दे और चीख चीख के सवाल करे हुकूमती लोगों से कि कब आप भारत पे हमला करेंगे, कब आप ये करेंगे, कब आप वो करेंगे। तो इस सारे सूरत हाल में पाकिस्तान इंतहाई मैच्योरिटी के साथ, पाकिस्तान की लीडरशिप मैच्योरिटी के साथ काम कर रही है। और अब जब उन्होंने देखा कि इस मौके पे अब हमें ये फैसला करना चाहिए कि हमें ये फ़िज़ाई हदूद बंद करनी चाहिए, तो वो फ़िज़ाई हदूद जो है वो बंद की गई। करने के हवाले से कहा जा रहा है कि वो कर दी जाएगी 48 घंटे में। फवाद साहब कह रहे हैं कि फैसला हो चुका है। तो ये एक अच्छा स्टेप है कि हमारी लीडरशिप। और एक और बात, मैं अक्सर जो लोग सोशल मीडिया पर जज्बाती होते हैं उनसे ये कहता हूँ कि देखें, सबसे ज्यादा कश्मीर के ऊपर कुर्बानियां कौन दे रहा है? हमारी फौज दे रही है ना। भारत के साथ हमारी क्या लड़ाई है? कश्मीर के अलावा क्या लड़ाई है? तो हमारे जवान LOC के ऊपर, हर महाज के ऊपर जाने कुर्बान कर रहे हैं। क्या हमें ज्यादा फिक्र है, उनको फिक्र नहीं है? तो ये जो फैसले होते हैं ये बड़े सोच समझ के साथ होते हैं, बड़ी डिस्कशन के बाद फैसले किए जाते हैं। और अच्छी बात है अगर अब पाकिस्तानी सिविल मिलिट्री लीडरशिप इस नतीजे पे पहुंची है कि हमें ये फ़िज़ाई हदूद बंद करनी चाहिए, तो बिल्कुल करनी चाहिए। यूएन के इजलास के बाद क्या होगा? आपको क्या उम्मीदें हैं यूएन के इजलास? देखें, इसकी तरफ सबकी नजरें हैं। देखें, ये तो शायद ना हो कि उसके बाद वो फौरी तौर पे कहें कि 24 घंटे में कर्फ्यू हटा दें या ये कर दें, वो कर दें, और या वो ये कहें कि वो जो एक स्टेटस ख़त्म किया गया है वो दोबारा बहाल कर दिया जाए। लेकिन जो हमने एक प्रेशर बिल्ड किया है पूरी दुनिया में, जिस तरह से आप अखबारात में खबरें छपना हो गई,
اصل اس وقت ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ مسئلہ کشمیر کو پوری دنیا کی نظر میں لایا جائے، اور ساتھ جو انڈیا کا مکروہ چہرہ ہے، وہ جو اپنے آپ کو سیکولر ملک کہتے تھے، ہم یہ ان کو بے نقاب کر کے بتا رہے ہیں کہ نہیں، یہ سیکولر ملک نہیں ہے، یہ ایک انتہا پسند ہندو ریاست ہے۔ تو اس حوالے سے اگر ہم کامیاب ہو جاتے ہیں اور ہم ان کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے دکھا دیتے ہیں، تو اس سے یہ ہماری بڑی آپ نے مکروہ چہرے کی بات کی ہے، کچھ اور بھی لوگوں کو بھی یاد کراتے ہیں، لیکن کل جو مودی صاحب نے بات کی ہے جب وہ ٹرمپ سے ملاقات کر رہے تھے، ذرا وہ بھلے بات چلائیں، پھر آپ کو کچھ ریکال کرانے کی کوشش کریں گے۔ نواز شریف صاحب نے بھی کچھ ایسی باتیں کی تھی، پہلے سنائیں ذرا مودی صاحب۔ یہ تو ہو گیا مودی، انتہا پسند دہشت گرد، جس نے کشمیر میں جو اس وقت وہ بربریت کر رہا ہے، جو تباہی کر رہا ہے، وہ ہمارے سامنے ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایک سابق وزیر اعظم جو کہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے، وہ کیا کہتے ہیں، ذرا ان کو بھی سنیں۔ جی رانا صاحب، کیا یہ نظریہ پاکستان کی مخالفت اور اکھنڈ بھارت کی حمایت نہیں ہے جو میاں محمد نواز شریف صاحب کر رہے ہیں، اور وہی باتیں کر رہے ہیں جو مودی کر رہے ہیں؟ دیکھیں علینا، یہ اپنے انہی اعمال کی تو سزا بھگت رہے ہیں کوٹ لکھپت جیل میں۔ جو مال بنایا وہ تو الگ ہے، اصل بات جو ہے یہ ہم کہتے ہیں مودی کا مکروہ چہرہ۔ بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کا جو کھاتے پیتے رہے ہیں، 3 دفعہ یہاں وزیر اعظم بنے، ان کو ذرا برابر شرم حیا نہیں؟ ان کا ہوگا وہ کلچر جو ان کے کلچر کو کہہ رہے ہیں ہمارا اور آپ کا کلچر ایک ہی ہے، ہمارا اور ان کا کلچر قطعی طور پر ایک نہیں ہے۔ اس بارے میں قائد اعظم محمد علی جناح واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ یہ الگ الگ قومیں ہیں۔ اسی طریقے سے حکیم الامت علامہ اقبال بھی واضح طور پر کہہ چکے ہیں۔ یہ پتہ نہیں کہاں سے مسلم لیگ کا یہ نام لیتے ہیں، حیا نام کی چیز ان کے پاس، اس قدر یہ ان کی خوشنودی میں آگے بڑھ گئے انڈیا کی کہ یہ کہتے ہیں کہ جی بمبے کلاتھ ہاؤس اور فلانا لاہور اور فلانا سویٹ مارٹ، اور یہ عجیب چیز ہے یہ علینا۔ یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، آج پاکستان کو جو ہم کہتے ہیں نا کہ جی سفارتی تنہائی یا یہ وہ، کشمیر کے حوالے سے پاکستان کا موقف جتنا کمزور نواز شریف نے اور آصف زرداری نے کیا، کسی نے، اب آپ دیکھیں نا، یہ کوئی بات ہے کہنے والی؟ کوئی شخص ایسی باتیں کر سکتا ہے کہ جی بیچ میں بس ایک بات، بھائی ان کے ساتھ ہماری 3 جنگیں ہو چکی ہیں، انہوں نے ہمارا آدھا ملک جو ہے اس کو علیحدہ کیا۔ ایسی باتیں کیوں کرتے تھے رانا صاحب؟ یہ مودی کو سپورٹ کرتی ہیں، اس کے نظریے کو سپورٹ کرتی ہیں، اکھنڈ بھارت کو سپورٹ کرتی ہیں، ایک جو ایکسٹریمسٹ پوائنٹ آف ویو ہے اس کو وہ کرتی ہیں، سپورٹ کرتی ہیں۔ دیکھیں یہ باتیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ان لوگوں کا بس چلے نا۔ یہ دیکھیں ان کے اتحادی کون ہیں نواز شریف کے؟ یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کو جو پاکستان کی سلامتی پر یقین نہیں رکھتے۔ کوئی بندہ اپنے دیکھیں افواج پاکستان کے خلاف جو زہر اگلتا ہے اس کو کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ محب وطن پاکستانی ہے؟ کوئی پاکستانی جو ہے اپنی فوج کے خلاف زہر اگلنے کا تصور کر سکتا ہے؟ یہ نواز شریف صاحب اور ان کی بیٹی نے کتنا زہر اگلا پاکستان، اور جن لوگوں کو انہوں نے ساتھ ملایا، اچکزئی اور حاصل بزنجو ٹائپ چیزیں جو ہیں، ان کو انہوں نے اپنے ساتھ ملا کے یہ کیا کرنا چاہتے تھے؟ جب یہ دیکھیں پاکستان کے عوام کی یہ بہت بڑی بدقسمتی تھی کہ ایک ایسا شخص پاکستان کا وزیر اعظم تھا جو اپنے ہی قومی اداروں کے خلاف سازشیں کر رہا تھا۔ علینا میں آپ کو یہ بات پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف بطور وزیر اعظم پاکستان کے قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف سازش میں ملوث تھے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ان لوگوں نے جتنا، نہ صرف انہوں نے یہاں سے مال لوٹا، اس کو انہوں نے مالی طور پر کھوکھلا کیا اس ملک کو، انہوں نے اس ملک کی سلامتی کے حوالے سے سودے بازی کرنے کی دشمنوں کے ساتھ کوشش کی۔ آج جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ہم کشمیر کے لیے، بھئی آپ لوگوں نے کشمیر کے لیے کیا کیا؟ 3 دفعہ آپ وزیر اعظم بنے، آپ نے کشمیریوں کے لیے کیا کیا؟ خود بھی آپ کشمیری ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ ٹھیک۔ اچھا صدیق جان، سابق وزیر اعظم پاکستان کے نظریہ پاکستان کی اس کے اندر بالکل تردید کرتے ہیں، اور 1947 میں جو پارٹیشن کا ایک کانسیپٹ تھا جس میں لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی، لاکھوں لوگوں نے ہجرت کی، کتنی بیٹیوں کی آبرو ریزی ہوئی، کتنے لوگ شہید ہوئے، جب سابق وزیر اعظم پاکستان ایسی بات کریں گے تو پھر آپ کس طرف دیکھیں گے؟ یہ تو آج لگ مودی بول رہا ہے۔ جب میاں صاحب وہاں پر گئے تھے تو وہ جو کشمیری قیادت تھی، جو حریت رہنما تھے، ان سے وہ نہیں ملتے۔ پھر جس طرح سے دیکھیں نا، میں یہ پہلے بھی ایک بار کہہ چکا ہوں کہ اس موقع کے اوپر حکومت آپ کی کوئی بھی ہوتی، مودی نے آنے کے بعد یہ کام کرنا تھا، شاید ابھی نہ کرتا، کچھ دن بعد کرتا، اس نے کرنا تھا، کیونکہ انڈیا یہ بات جانتا تھا کہ پاکستان اندرونی طور پر، معاشی طور پر اتنے چیلنجز میں گرا ہوا ہے اور معاشی طور پر اتنا کمزور ہو چکا ہے
کہ انہیں یہ لگتا تھا کہ پاکستان ایک روایتی سے بیانات دے گا اور اس سے زیادہ پاکستان کشمیر کے یہ سٹیٹس ختم کرنے پہ پاکستان کچھ بھی نہیں کرے گا. لیکن مودی یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ اس طرح سے وزیر اعظم عمران خان اس کو ہٹلر سے تشبیہ دے کے اور پاکستانی قوم کو تیار کریں گے, اور پاکستانی قوم پاکستان کے اندر ہوں یا اوورسیز پاکستانی ہوں, کہ وہ کشمیر کے معاملے پہ اتنا سخت ری ایکشن دیں گے اور اتنے تسلسل کے ساتھ. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ایک ایشو ہائی لائٹ ہوتا ہے, 24-48 گھنٹے بعد کوئی اور ایشو آتا ہے, وہ دب جاتا ہے. لیکن کشمیر کا پچھلے 23-24 دنوں سے مسلسل کشمیر کے اوپر ہمارے پروگرامز ہو رہے ہیں, ہمارا میڈیا بات کر رہا ہے, ہماری حکومت بات کر رہی ہے, اور دن بدن اس میں شدت آتی جا رہی ہے. اب جیسے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ہر جمعے کو, اس پہ بہت لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ ہر جمعے کو نکلنے سے کیا ہوگا, یہ چیزیں سمبولک ہوتی ہیں, اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ان چیزوں کا انٹرنیشنلی ایک میسج آتا ہے. دوسرا آپ نے کشمیریوں کو بھی تو بتانا ہے نا کہ جب آپ کے اوپر کرفیو تھا, ظلم ہو رہے تھے, جبر ہو رہا تھا, تشدد ہو رہا تھا, ہم نکلتے تھے آپ کے لیے, اور ہر ہفتے ایک نیا لائحہ عمل آئے گا, ایک نئی بات ہوگی, پوری دنیا اس کو کوریج دے گی. یہ پوری دنیا میں اس چیز کو دیکھا جاتا ہے کہ ایک ملک کے اندر لاکھوں کروڑوں لوگ نکلے ہیں سڑکوں کے اوپر کشمیر کے لیے, تو یہ بہت اچھا ایک فیصلہ ہے. باقی نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب, انہوں نے اپنے دور میں یہیں سے دیکھ لیں, اعتزاز احسن صاحب نے ایک پروگرام میں اعتراف کیا ہے کہ ہماری بہت بڑی غلطی تھی کہ ہم نے مولانا فضل الرحمان کو کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا رکھا تھا. اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کتنے سنجیدہ تھے. دوسری بات یہ ہے کہ بار بار ہم یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب انڈیا اربوں ڈالر خرچ کر رہا تھا انٹرنیشنلی سفارتی محاذ پہ اپنے آپ کو انگیج کرنے کے لیے, اس وقت ہمارے حکمران کیا کر رہے تھے, فیک اکاؤنٹس کی منی لانڈرنگ, وہ فیک اکاؤنٹس کی جے ڈی رپورٹ اور پاناما کی جے ڈی پڑھ لیں. اس وقت یہ یہاں سے پیسہ لوٹ کر اور پاکستان سے باہر بھجوا کر اپنے بچوں کو اثاثے اور جائیدادیں بنا کے دے. فواد تو سب کو یاد ہی ہوں گے, آپ کو پتہ ہی ہے وہ آج کل کہاں ہوتے ہیں, اور جہاں پر وہ ہوتے ہیں وہاں سے وہ نظمیں لکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کشمیر جو ہے وہ برباد ہو گیا ہے. میں چاہوں گی کہ ذرا دکھائیں آپ اسکرین کے اوپر. آج ایک اخبار میں نے کھولا, وہ اخبار تھا جنگ, فرنٹ پیج تھا, نیچے دیکھا تو یہ نظم جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت اسکرین پر یہ آ رہی تھی, اور جب سب سے نیچے دیکھا تو سابق وزیر اعظم کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے فواد حسن فواد, جن کے اوپر کرپشن کے بے تحاشا الزامات ہیں, ان کو آج کشمیر یاد آ گیا. کیا ہی بہتر ہوتا جتنا انہوں نے کرپشن کا پیسہ تھا جو لوٹا تھا وہ سارا کشمیر کاز کے لیے لے کر آتے یا کشمیریوں کو دے دیتے تو کتنا بہتر ہوتا. آج انہیں کشمیر یاد آ رہا ہے رانا صاحب. جب یہ مودی صاحب آئے تھے یہاں پر پاکستان میں, ان کے وزیر اعظم سے, جن کا انہوں نے نام بھی لکھا ہوا ہے, سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری, باقاعدہ انہوں نے اپنا پورا دیا ہوا ہے, تو تب ان کو نہیں یاد آ رہا تھا کہ کشمیر برباد ہو رہا ہے. جب یہ ہاتھ ملا رہے تھے, جب ویزا پروٹوکول کے بغیر آئے تھے, جب آم دیے تھے, جب ساڑیاں دی تھی, تب کوئی خیال نہیں آ رہا تھا. اور آج جیل میں بیٹھے ہوئے, بڑی بات ہے کہ جیل میں بیٹھے ہوئے ان کی یہ چھپ رہی ہے نظر. یہی تو بات ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ فواد حسن فواد ایسی چیز ہے کہ جب شاید خاقان عباسی وزیر پیٹرولیم تھے تو وہ یہ رونا روتے تھے کہ فواد حسن فواد ان کی منسٹری میں مداخلت کرتا ہے. لیکن آپ ستم ظریفی دیکھیں کہ ان کے ہاتھ کتنے بندھے ہوئے تھے, کتنے وہ کٹ پتلی وزیر اعظم تھے شاید خاقان عباسی, کہ جب وہ وزیر اعظم بنے تو انہیں اسی فواد حسن فواد کو اپنا پرنسپل سیکرٹری رکھنا پڑا. اب یہ فواد حسن فواد جو ہیں, انہوں نے جو لوٹ مار کی ہے اپنے آقاؤں کے ساتھ مل کر, ان کے یہ ایک جونیئر آفیسر تھے, انہیں وزیر اعظم ہاؤس میں پرنسپل سیکرٹری لگایا گیا. انہوں نے پاکستان کی بیوروکریسی میں جس طریقے سے گروپنگ کرنے کی کوشش کی, جس طریقے سے انہوں نے من پسند لوگوں کو ترقیاں دلوائیں, اور جو لوگ ان کی کرپشن کے لیے ہاں میں ہاں نہیں ملاتے تھے, نون لیگ کے رہنماؤں کے وزیروں کے کہنے پر غلط کام نہیں کرتے تھے, ان کی ترقیاں رکھوائیں. آج یہ کس طریقے سے کہہ رہے ہیں ان کو بڑا کشمیر کا درد آ رہا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ اس وقت یہ کہتے ہیں نا نواز شریف کو کہ دیکھیں مودی جو ہے اس نے یہ تو آج تو کشمیریوں پر یہ ظلم کیا ہے, اس سے پہلے اس نے گجرات میں مسلمانوں کا قتل عام نہیں کیا تھا. تو اس قتل عام کے مجرم نواز شریف صاحب اپنی نواسی کی شادی میں لے کر جاتے ہیں, اور فواد حسن فواد کا ضمیر اس وقت نہیں جاگا کہ وہ کہتا میں ایسے شخص کا پرنسپل سیکرٹری نہیں بنتا. یہ سارے ڈکوسلے ہیں, ڈرامے ہیں ان کے. اب انہیں اپنے کیے کی سزا بھگتنی ہوگی. فواد حسن فواد جو ہیں انہوں نے کوئی کم لوٹ مار نہیں کی, اور انہوں نے بیوروکریسی میں کرپشن کو اس طریقے سے پروان چڑھایا, فروغ دیا کہ ایماندار افسروں کی ترقیاں رکھواتے تھے, کرپٹ لوگوں کو اوپر لاتے تھے. یہ ان کا کارنامہ ہے. یعنی کہ ضمیر جاگ گیا فواد صاحب کا, تو اس لیے وہ وہاں سے جیل سے بیٹھے ہوئے بڑے آرام سے ایک اخبار میں جو ہیں وہ نظمیں لکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کشمیر برباد ہو گیا. دیکھیں ایک تو رانا صاحب میں آپ کو یاد دلاؤں کہ ایک بار انہی یہ جو وزیر اعظم ہاؤس میں فواد حسن فواد اور اس طرح کے بیوروکریٹس بیٹھتے, دماد اعلیٰ کیپٹن صفدر صاحب اسمبلی میں پھٹ پڑے تھے. انہوں نے بڑی جذباتی ایک تقریر کی تھی
मतलब یہ اتنے مضبوط تھے میڈیا میں کہ داماد اعلیٰ بھی بے بس تھے ان کے سامنے. اور پھر وہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جس طرح انہوں نے اپنے بیچ میٹس کی ترقیاں کروائیں اور بیوروکریسی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. اب انہیں پتہ ہے کہ قوم کے اس وقت جذبات کیونکہ کشمیر کے ساتھ ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ایک نظم لکھ کے اور اپنے لیے اپنی محبت جو ہے وہ پیدا کر لیں لوگوں کے دلوں میں. اور آپ فواد حسن فواد کی بات کر رہی تھی, مجھے تو اس دن حیرت ہو رہی تھی جب جوائنٹ سیشن میں شہباز شریف صاحب نے جذباتی تقریر کی اور کہا کہ ہمیں بتانا ہوگا کہ ہم نے چوڑیاں نہیں پہن رکھی, ہمیں اس مودی کے ہاتھ توڑ دینے ہوں گے. میں نے کہا شہباز شریف صاحب کاش آپ اس دن مودی کو لٹا لیتے, لمبا ڈال لیتے, جس دن وہ جاتی عمر آیا تھا آپ کہتے کہ ہاتھ میں نے توڑنے تمہارے, اس دن لمبا ڈال لیتے نا. شہباز شریف صاحب کی کو بھی داد دیں. شہباز شریف صاحب پہلے کہتے تھے زرداری کو لاہور لڑکانا اور کوئٹہ کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں ہے. پھر وہ زرداری آتے ہیں جاتی عمرہ, وزیر اعظم نواز شریف وزیر اعظم تھے, وہ اپنی گاڑی چلا کے ڈرائیو کر کے اور زرداری کو لے کے آتے ہیں اور وہاں پہ 45-40 ڈشوں کا ان کو عشائیہ دیا جاتا ہے. اس دن شہباز شریف صاحب بھول گئے تھے کہ میں نے اس پیٹ چیرنا ہے, پھاڑنا ہے, زرداری کے پیٹ سے یہ سارا کچھ نکالنا ہے. اور وہ شہباز شریف صاحب جب خود اقتدار میں تھے, مودی ان کے گھر آ رہا تھا, نواز شریف صاحب کی نواسی کی بیٹی کی شادی میں آ رہا تھا, جبال آ رہا تھا, چلتی ہے ٹھیک ہے, لیکن چلتی ہوگی نہیں باتیں تو نہ کریں نا. ابھی بھی دیکھیں کتنے دنوں کے بعد نظر آئے ہیں. آج میرے بھائی کی طبیعت بڑی خراب ہے, بچا لو. کیسے کھڑے تھے نواز شریف صاحب؟ او بھائی کئی لوگوں نے کہا تمہیں درد نہیں آیا کہ گجرات کے مسلمانوں کے قاتل کی دی ہوئی پگڑی پہن رہے ہو؟ فرق محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ میں بینڈ باجے والے کون ہیں اور شریف خاندان کے لوگ کون ہیں, مطلب اسی طرح کی انہوں نے پگڑیاں پہنی ہوئی تھی. دوسری بات یہ ہے کہ کاش شہباز شریف اس دن یہ جذباتی تقریر کرنے سے پہلے قوم سے معافی مانگتے. کہتے ہیں کہ مودی کو گھر میں بلا کے اس طرح پروٹوکول دینا ہماری غلطی تھی, میں پوری قوم سے معافی مانگتا ہوں. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ کیونکہ اب میں نے غلطی کا اعتراف کر لیا ہے, کیونکہ میں نے قوم سے معافی مانگ لی ہے, اب میں یہ نہیں, وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ابھی آپ نواز شریف صاحب کو واپس لیں, یہ سارا مسئلہ حل ہو جائے گا. وہ میں نے آپ کو بتایا نا مسئلہ کیسے حل ہو جائے گا, یہ ان کا پورا پلان جو ہے اکھنڈ بھارت کو سپورٹ کرنے کا, وہ ایسے ہوگا نا. یہ آصف علی زرداری صاحب نے کیا کہا تھا کہ نواز شریف جاتی عمرہ کا مجیب رحمان ہے. آصف علی زرداری نے کہا تھا ارشد شریف صاحب کے شو میں کہ یہ گریٹر پنجاب کے ایجنڈے پہ ہے نواز شریف. وہ کہتے تھے کہ یہ نواز شریف غدار ہے, اس دھرتی کا ناسور ہے, اور اگر میں نے اس کو معاف کر دیا تو مجھے اللہ معاف نہیں کرے گا. آج وہی پیپلز پارٹی نواز شریف کو بچا رہی ہے, وہی نواز شریف اور نون لیگ پیپلز پارٹی اور آصف علی زرداری کو بچا رہے ہیں. ان کی باتوں پہ ہمیں نہیں جانا چاہیے. اور ان لوگوں کی کمزوریاں ہیں, ان کی کرپشن ہے, ان کی لوٹ مار ہے, اداروں کی تباہی بربادی ہے, جس کی وجہ سے آج پاکستان کو اتنا کمزور سمجھ رہا ہے مودی کہ وہ کشمیریوں کے اوپر ظلم بھی کر رہا ہے. اور کوئی اسلامی ملک جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ اس طرح سے نہیں کھڑا ہو رہا ہے جس طرح سے کھڑا ہونا چاہیے. تو جب تک ٹھیک ہے اگر جنگ مسلط کی گئی پھر تو لڑیں گے, 22 کروڑ لوگ لڑیں گے, فوج کے شانہ بشانہ لڑیں گے. لیکن اگر آپ خود سے یہ طے کرتے ہیں کہ نہیں ہم نے کسی موقع پہ جا کے بھارت کو ٹف ٹائم دینا ہے, تو اس کے لیے آپ کو معاشی طور پہ خود کو مضبوط کرنا ہوگا, آپ کو پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہوگا آپ کو. لیکن یہ بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں, بڑی آئیڈیل باتیں کر رہے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ یہاں پہ صرف عمران خان صاحب تو نہیں ہے نا اکیلے, ان کے ساتھ باقی اپوزیشن کی بھی جماعتیں ہیں, پھر وہ فیوچر کے وہ جو لیڈر ہیں وہ بھی ہیں. اب بلاول بھٹو نے کل کچھ باتیں کی ہیں, وہ سارے انڈین میڈیا پہ چل رہی ہیں رانا صاحب, اور وہ کہہ رہے ہیں یہ دیکھ لیں ان کے جو اپوزیشن لیڈر کہہ رہے تھے کہ جی ان کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں بلاول جو ہے اس کی چیزیں استعمال ہو رہی ہیں انڈین میڈیا پہ, اور وہ استعمال ہو رہی ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کے خلاف, پاکستان کی ریاستی اداروں کے خلاف. دیکھیے علینا بات یہ ہے, بلاول بھٹو جو ہے اس کی ساری چیخ و پکار صرف اس لیے ہے, وہ کسی بھی حد تک وہ جانے کے نہ ان کو پاکستان کا درد ہے نہ یہاں کے غریب عوام کا درد ہے. ان کو درد ہے تو صرف اپنی پھپھو صاحبہ کا اور اپنے ابا جان کا. اس کے لیے وہ یہ سارے ڈرامے بازی کر رہے ہیں. باقی ان کے ابا جان کے جو کرتوت ہیں وہ انہیں بھگتنے تو ہیں نا, اس کا بدلہ یہ پاکستان اور پاکستان کے عوام سے تو نہ لے. ان کی والدہ محترمہ کو یہاں کے عوام نے 2 مرتبہ وزیر اعظم بنایا, ان کے والد صاحب صدر رہے سندھ میں 11 سال سے, ابھی پھر ویسے بھی بلاول صاحب کی جو سیاست ہے نا وہ صاحب کی طبیعت سے شروع ہوتی ہے اور ان کی طبیعت پہ ختم ہو جاتی ہے, اور اگر زیادہ مزید چلی تو ان کی اپنی طبیعت پہ ہی آئے گی. خیر جی, پروگرام میں وقت ہو ایک چھوٹی سی بریک کا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. نازک دا پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہوں. یہ تو ہم نے بات کی تھی کشمیر کی, لیکن اب کچھ بات کر لیتے ہیں کراچی کے حوالے سے. پچھلے 1 مہینے سے اگر آپ دیکھ لیں کراچی کا ایک مذاق صحیح چل رہا ہے.
कोई क्रेडिट लेने की कोशिश करता है, कभी पीटीआई क्रेडिट लेने की कोशिश करती है, कभी एमक्यूएम तो कभी पीपल्स पार्टी। लेकिन मसला ये है जो कचरे का इशू है वो जूं का तूं है और उसको कोई हल करने वाला नहीं है, और उसके लिए भी आपको लॉजिकल चीज़ों की ज़रूरत है। खैर, ये सारा मसला हुआ क्या है, नोटिफिकेशन जारी हुआ, फिर नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया गया, ये सारा इशू है क्या, इनसाइड स्टोरी क्या है? हमारे जो नुमाइंदे हैं अमजद कायम खानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनके पास कुछ एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से। जी अमजद, मुझे बताइएगा ये सारा इशू है क्या? एक तरफ नोटिफिकेशन जो है वो जारी होता है, फिर उसे सस्पेंड कर दिया जाता है, मसलन ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से जो नोटिफिकेशन उन्हें जारी करना पड़ा है? बहुत बदतमीज़ है मुस्तफ़ा कमाल साहब, उनका ये कहना है। वसीम साहब का जी बिल्कुल, ये देखें कराची शहर है, गुज़िश्ता जो बारिशें हुई हैं उसके बाद जो बकरीद आई है उसके बाद कराची में जो आलाइशों के मसाइल पैदा हुए, कचरे के जो मसाइल पैदा हुए, इस पे जो है वो ओवरऑल तमाम ही जमातें जो है वो सियासत कर रही हैं। पीटीआई हो, वफाकी गवर्नमेंट हो, पीपल्स पार्टी की सूबाई गवर्नमेंट हो, या एमक्यूएम की जो शहरी हुकूमत जो है या जिला हुकूमत है, ये सारी के सारे मिलके जो है सारी इस कचरे के ऊपर सियासत कर रहे हैं। ये लफ्जी गोलाबारी जो है ये मुस्तफ़ा कमाल जो साबिक मेयर हैं इनके दरमियान और जो मौजूदा मेयर कराची वसीम अख्तर है इनके दरमियान जो है वो लफ्जी गोलाबारी कई अरसे से जारी है। लेकिन गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि बल्दिया अज़मा कराची के अंदर एक उलमा कराम का इजलास जो है मेयर कराची ने तलब कर रखा था। उसके बाद जब मेयर कराची की स्पीच खत्म हुई तो कुछ सहाफ़ियों ने उनसे सवाल पूछा कि जी मुस्तफ़ा कमाल जो है उनका ये कहना है कि वो इन्हीं वसाइल में, जो वसीम अख्तर कहते हैं कि जो उनके पास वसाइल नहीं है, फंड्स नहीं है, तो मुस्तफ़ा कमाल ने ये दावा किया है कि इन्हीं वसाइल में और इन्हीं फंड्स में और इसी मशीनरी के साथ वो शहर को 3 महीने में साफ कर देंगे। जब ये सवाल वसीम अख्तर से पूछा गया कि आपका इस बारे में क्या ख्याल है, तो उन्होंने जज्बात में आकर जज्बाती फैसला किया और एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया अपने म्युनिसिपल कमिश्नर को बुलाकर कि मुस्तफ़ा कमाल को जो है वो आज से डायरेक्टर जो है वो प्रोजेक्ट डायरेक्टर गार्बेज जो है वो इनको अपॉइंट कर रहे हैं और 3 महीने के लिए उनकी तकरीरी कर रहे हैं, वो आ जाएं और इसी जो वसाइल है और इसी फंड में इसी मशीनरी के साथ कचरा साफ करके दिखाएं। अच्छा, वसीम अख्तर साहब ये समझ रहे थे कि मुस्तफ़ा कमाल जो है वो शायद ये अहदा कबूल ना करें या दाएं बाएं शायद करके एक तरफ हो जाएंगे, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल ने फिर रात हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना सिर्फ उन्होंने अहदा कबूल किया बल्कि रात 2 बजे जो है वो ज्वाइनिंग अपनी 9 बजे ज्वाइनिंग देने के बाद रात 2 बजे एक मीटिंग तलब कर ली जिसमें अफसरान को भी उन्होंने जो है वो तलब कर दिया, बाकायदा वो पहुंचे। लेकिन अचानक से फैसला वापस क्यों लिया है? मेरा सवाल तो आपसे ये है कि अचानक से ऐसा क्या हो गया कि उन्हें फैसला वापस लेना पड़ा? सुना है कि उनकी जमात की तरफ से बहुत ज्यादा रिएक्शन आया, ये जमात की तरफ से रिएक्शन आना था या पीटीआई और एमक्यूएम जो है वो इत्तेहादी हैं उस तरफ से रिएक्शन आना था? रीजन क्या है? बेसिकली जो पॉलिटिक्स चल रही है वो तो ये चल रही है ना कि कराची में पीटीआई ने जो 10 सीटें हासिल की हैं उसकी तरफ भी बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये सारी पॉलिटिक्स है जिसकी वजह से जो है ये सारी चीजें हमें सामने आ रही हैं और ये इशू है। अच्छा देखिए अमीना, इसमें हुआ ये कि जब ये नोटिफिकेशन जारी हो रहा था तो इत्तेफाक से हम मुझ समेत जो है कुछ साफी हजरात वहाँ वसीम अख्तर साहब के कमरे में उनके ऑफिस में मौजूद थे। तो ये जब नोटिफिकेशन जारी हो रहा था उस वक्त भी वसीम अख्तर पे जब ये चूंकि टिकर ये चैनल्स पे चल चुके थे, जो उन्होंने ऑन एयर ऑन कैमरा लाइव जब ये ऐलान कर दिया था कि प्रोजेक्ट डायरेक्टर में अपॉइंट कर रहा हूँ, उसके बाद ये नोटिफिकेशन जारी होना था। तो हम सारे के सारे साफी जो है नोटिफिकेशन के इंतजार में थे। तो मुताबिक काले हमारे सामने साफियों के सामने उनको मौसूल हुई जो वसीम अख्तर को इस काम करने से रोक रहे थे, मना कर रहे थे कि ना करें। इनसाइड स्टोरी ये है कि जो म्युनिसिपल कमिश्नर है उन्होंने भी जो है वो ऐसा नोटिफिकेशन पे दस्तखत करने से न सिर्फ इनकार किया और आपने देखा कि बाद में जब ये नोटिफिकेशन निकला तो उस पर म्युनिसिपल कमिश्नर के सिग्नेचर नहीं थे। वसीम अख्तर ने खुद ही अपने साइन करके ये एक लेटर या एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पार्टी की जानिब से, राब्ता कमेटी की जानिब से उनको बहुत प्रेशर था कि इसको ना करें, ये काम आप पूरी रात जो है वो बाद में जो हमारे जराए बताते हैं कि वसीम अख्तर की जो है वो शदीद इस हवाले से क्लास ली गई, बल्कि उनको यहाँ तक कह दिया गया कि अगर आपने ये नोटिफिकेशन वापस ना लिया तो आपकी पार्टी रुकनीत खतरे में पड़ जाएगी। आखिरी वार्निंग जब उन्होंने राब्ता कमेटी ने उनको दी है तो अगली सुबह पहला काम वसीम अख्तर ने ये किया है कि पार्टी के दबाव पर जो है ये नोटिफिकेशन उन्होंने वापस लिया है और ये सारे ड्रामे का जो ये ड्रॉप सीन हुआ है उसके बिहाइंड जो है एमक्यूएम की राब्ता कमेटी, जो एमक्यूएम की राब्ता कमेटी के बहुत बहुत शुक्रिया साहब आपका भी। राना साहब, चाहे वो मुस्तफ़ा कमाल साहब हों, चाहे वो अली जैदी साहब हों, चाहे वो वसीम अख्तर साहब हों, मसला ये है कराची का इशू जो है वो कोई हल नहीं कर सकता, उसके लिए भी आपको एक प्रॉपर प्लानिंग की ज़रूरत है। मुस्तफ़ा कमाल साहब खुद मेयर रह चुके हैं, उनके ऊपर खुद भी केसेस हैं, वो भी कोशिश करते हैं कि उन्हें कोई ना गिरफ्तार करे
اور پھر ان کو معافیاں بھی مانگنی پڑتی ہیں, وہ بھی ہمارے سامنے ہی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم کراچی کے کچرے کی بات کرتے ہیں تو آپ نے ڈسپوز آف پلانٹس لگانے ہوتے ہیں, اس طرح کی سائٹس بنانی ہوتی ہیں. جب وہ سائٹس ہی نہیں ہے تو پھر علی زیدی بھی نہیں اس کو صحیح کر سکتے, کیونکہ ایونچولی جو کچرا ہے وہ واپس آئے گا. مصطفیٰ کمال بھی نہیں کر سکتے اور وسیم اختر صاحب بھی نہیں کر سکتے. تو یہ عوام کو اتنا بے وقوف کیوں بناتے ہیں, اور کیا یہ سوچتے ہیں کہ عوام بے وقوف ہے؟ دیکھیں علینا, میں آپ کو ایک گزارش کروں, کراچی کے عوام کی زندگی اس کچرے نے اجیرن بنا رکھی ہے. لیکن کس قدر ظلم کی بات ہے کہ ہمارے سیاستدان اس پر سیاست کر رہے ہیں بجائے اس کے کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے. یہ مسئلہ ہے کیا, بنیادی طور پر اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ پیپلز پارٹی 2008 میں سندھ میں ان کی وزارت اعلیٰ قائم ہوئی. وسیم اختر تو ابھی تھوڑا عرصہ ہوا نا میئر بنے ہیں کراچی کے. یہ کراچی میں کچرے کا اور گندگی کا مسئلہ جو ہے یہ بڑا پرانا ہے. بالکل ایسا. یہ سندھ حکومت نے, خواہ وہ قائم علی شاہ وزیر اعلیٰ ہوں یا مراد علی شاہ وزیر اعلیٰ ہوں, ان لوگوں نے کراچی کے مسائل کو جس طریقے سے نظر انداز کیا. بنیادی مجرم ہیں مراد علی شاہ اور ان کی حکومت اور پیپلز پارٹی کی قیادت جو بلاول بھٹو صاحب. میری بات سنیں, وہ تو کچھ اور ہی فرما رہے تھے. وہ کہتے ہیں وسیم اختر صاحب کو چاہیے کہ استعفیٰ دے دیں, ان سے کچھ ہو نہیں رہا, یہ نہیں ہو رہا. وہ تو مجھے پتا ہے کیونکہ وہ ایم کیو ایم کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہیں وہ سب کو پتا ہے. پی ٹی آئی کی وجہ سے ٹارگٹ کر رہے ہیں. میری بات سنیں, بنیادی مجرم جو ہے نا وہ ہے پیپلز پارٹی کی قیادت والے, کہ انہوں نے کراچی میں قبضے انہوں نے کروائے. بالکل ایسا. ٹھیک ہے, انہوں نے وہاں پہ جس طریقے سے وارداتیں کی وہ ذوالفقار مرزا بھی اپنی پریس کانفرنسوں میں بیان کر چکے ہیں. کراچی کو اس حال تک پہنچانے میں سب سے زیادہ کردار پیپلز پارٹی کا اور دوسرے نمبر پر ایم کیو ایم کا ہے. اب ایم کیو ایم کے میئر ہیں وسیم اختر صاحب. وسیم اختر صاحب رونا روتے ہیں, مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ جو اختیارات میئر کے پاس دنیا جہان میں ہوتے ہیں وسیم اختر کے پاس وہ نہیں ہے. اچھا. لیکن یہ بات اپنی جگہ حقیقت ہے کہ وسیم اختر کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ کراچی میں گندگی اور یہ غلاظت کے ڈھیر جو ہیں ان کو صاف کروائیں اور اٹھوائیں اور وہاں کام لیں. اب وسیم اختر نے, جیسے وہ ابھی ہمارے امجد قائم خانی صاحب بتا رہے تھے, یہ کام اس طرح کے ہوتے ہیں کہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, وہاں ایک سوال ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں جی میں ان کو پروجیکٹ ڈائریکٹر گاربیج بناتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ رات کو یہ اعلان کرتے ہیں, نوٹیفیکیشن کرتے ہیں اپنے دستخطوں سے, صبح وہ کہتے ہیں جی میں نے ان کو معطل کر دیا. یہ جو مذاق ہے کراچی کے عوام کے ساتھ, یہ کراچی کے عوام جس مشکل صورتحال سے گزر رہے ہیں, یہ وہاں کے لوگوں کو پتا ہے کتنی بیماریاں پھیل رہی ہیں. ان لوگوں کو ذرا برابر احساس نہیں ہے ان کے مسائل کا. ٹھیک. اچھا صدیق جان, وسیم اختر صاحب ہو گئے, مصطفیٰ کمال صاحب ہو گئے, ایک وقت تھا کہ یہ ایک ہی چھت کے نیچے تھے, ایک ہی سائے کے نیچے تھے. ہو سکتا ہے, ایک سوال ہے, ہو سکتا ہے کہ بیسکلی پی ٹی آئی جیسے کہ آپ کو پتہ ہے میجورٹی لے کر گئی ہے, وہاں سے اچھی خاصی سیٹس لی ہیں, میجورٹی تو نہیں معذرت کے ساتھ, اچھی خاصی سیٹس انہوں نے کراچی سے لی ہیں, تو ایک الارمنگ سچویشن تو ہے ان کے لیے. تو ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ مصطفیٰ کمال اور وسیم اختر صاحب جو ہیں وہ ملے ہوئے ہیں تاکہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو پی ٹی آئی کی طرف سے کیمپین کی جا رہی ہے یا پی ٹی آئی وہاں پر چیزوں کو صحیح کرنے کی کوشش کر رہی ہے اس کو کاؤنٹر کر سکیں. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کیونکہ ایک وقت میں تو ایک ہی پلیٹ سے کھاتے رہے ہیں نا. میرا خیال ہے اس میں جو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ وسیم اختر صاحب کو ہوا ہے کہ انہوں نے پہلے چیلنج جب کیا مصطفیٰ کمال نے اور انہوں نے چیلنج ایکسیپٹ کیا اور نوٹیفیکیشن کر دیا, تو پھر آپ اپنی بات پہ قائم رہتے. تو آپ نے پھر جب آپ نے دیکھا کہ مصطفیٰ کمال جس طرح سے سامنے آئے اور انہوں نے کہا میں کروں گا, دیکھیں ٹھیک ہے وسائل کا بھی مسئلہ ہوگا, اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب یہ کر سکتے تھے اور وسیم اختر صاحب نے کرنے نہیں دیا, یہ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ دیکھیں شاید وہ سارے کراچی کو صاف نہیں کر سکتے تھے اور ممکن بھی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں ہزاروں ٹن کچرا ڈیلی ایسا ہے جو نہیں اٹھایا جاتا, وہ سڑکوں پہ رہتا ہے, وہ ندی نالوں میں پھینک دیا جاتا ہے. لیکن جس طرح جو باڈی لینگویج تھی مصطفیٰ کمال کی, جس طرح سے مصطفیٰ کمال سامنے آئے اور جس طرح انہوں نے کانفیڈنس کے ساتھ, تو لگ رہا تھا کہ وہ 3 ماہ میں بہت کچھ ٹھیک کر لیں گے. اور اس میں ضروری نہیں ہوتا, بعض چیزیں اختیارات سے زیادہ, وسائل سے زیادہ آپ کی نیت کے اوپر, آپ کی کمٹمنٹ کے اوپر ہوتا ہے. دیکھیں کراچی کے اندر آپ کو ہزاروں ایسے رضاکار مل جائیں گے, جب اس طرح بہت سارے ہم نے دنیا کے شہروں میں دیکھا ہے, فکس والے وہ جو فکسڈ کہتے نے بھی ایسے کیا. بہت دنیا کے کئی شہروں میں ہم نے دیکھا کہ جب اس شہر کے لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے یہ چیز کرنی ہے تو وہ کر گزرتے ہیں, یا کم از کم ایک اویئرنیس آتی ہے. آپ کو لگتا ہے علی زیدی صاحب نہیں کر سکتے تھے؟ نہیں, دیکھیں پہلی ذمہ داری کس کی ہے, یہ سندھ حکومت کی ہے. ٹھیک ہے, سندھ حکومت کے بعد کس کی ذمہ داری ہے, ایم کیو ایم کی, بلدیاتی ان کے پاس ذمہ داری.
PTI का कोई वहाँ पे जिम्मेदारी नहीं है। 18वीं तरमीम के बाद ये सूबाई मामला है, ये सारी चीजें, और दूसरा बलदियाती इदारों के पास है। अली ज़ैदी अगर सामने आए तो हमें उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, वो जिस हद तक भी कर रहे हैं कुछ कर तो रहे हैं। और दूसरा ये कि इसमें अवेयरनेस की जरूरत है, लोगों को बताया जाए, एक गली में जो गंद लोग फेंक रहे हैं उनको बताया जाए कि आप आइंदा यहाँ पे ना फेंकें, हम उठा रहे हैं। अवेयरनेस क्रिएट होती है, कुछ ना कुछ सफाई होती है। फिर जो बेचारे लोग हैं ना, उनका मसला ये है कि वो फिर वो गंद कहाँ फेंकें, कोई ऐसी जगह ही नहीं बनाई हुई कि वो वहाँ जाके गंद फेंके। आपने कराची को विजिट किया होगा, मैंने भी थोड़ा सा कराची देखा है, तो मुझे अंदाजा है कि वहाँ पे इस वक्त क्या सूरत हाल है। क्योंकि वैसे जैसे कि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि इस वक्त सिर्फ ये जो एक पॉलिटिक्स हो रही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो रहा। वहाँ पे आपको साइट्स बनाने की जरूरत है, वहाँ पर आपको जो प्लांट्स है वो लगाने की जरूरत है, फिर ही जाके आप इस कचरे से निजात हासिल कर सकते हैं। अली ज़ैदी साहब के पास भी कोई अलादीन का चिराग तो नहीं है कि वो रगड़ेंगे और उसमें से जिन निकलेगा और सारा जो कराची का इशू है वो हल हो जाएगा। खैर, राना साहब अगर कमेंट करना चाहिए तो एक और भी इशू है, मैं चाहूंगी उस तरफ भी आएं। ये जो मसला है ना कराची का, आपने बिल्कुल सही कहा कि वहाँ पे इन्होंने कुछ भी नहीं किया, और ये जो बातें आपने की ये करने की ज़रूरत है। लेकिन वहाँ पे जुल्म क्या है कि कारपोरेशन जो है उसमें MQM और पीपल्स पार्टी के कारकुनों को भर्ती किया गया। बिल्कुल ऐसा है राना साहब, वो ड्यूटियाँ किसी और जगह दे रहे हैं और तनख्वाह कारपोरेशन से ले रहे हैं। असल तो ये है कि वहाँ भी भल सफाई की ज़रूरत है कि जो ऐसे घोस्ट मुलाजमीन हैं उनसे इदारों को निजात दिलाई जाए, वहाँ काम करने वाले लोगों को। अभी मेरी अमजद साहब से बात हो रही थी, जो हमारे नुमाइंदे हैं, वो कह रहे थे जितनी भी वहाँ पे तकर्रुर हुई हुई है वो सारी की सारी मुस्तफा कमाल ने कराई हुई है, को सुनते ही नहीं वसीम अख्तर की। अब ये भी एक बात आती है। खैर, मुस्तफा कमाल नहीं, सारों ने कराई हुई है। 2 मिनट रह गए हैं। जस्टिस अजमत सईद साहब, आज रिटायरमेंट थी उनकी और आप वहाँ पर मौजूद थे, बताएं क्या वहाँ पर हालात थे, क्या तासुरात थे, क्या बातचीत हुई, क्या कमेंट्स दिए गए? वो तो उसकी लंबी तफसील है, लेकिन मुख्तसर ये है कि आज बहुत सारे लोग जो हैं उनके चेहरे पे एक अफसरदगी थी कि एक ऐसे जज सुप्रीम कोर्ट के, जो सुप्रीम कोर्ट के सब जज अच्छे होते हैं, लेकिन उनके अंदर भी कुछ जज होते हैं जो बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी, उनके अंदर सलाहियतें होती हैं, खसूसियात होती हैं। और जस्टिस अहमद शेख साहब के बारे में हम जब रिपोर्टर्स आपस में बैठते थे तो हम ये कहते थे ये 2020 जज हैं कि उनकी अदालत में केस बहुत लंबा नहीं चलता था। वकील आता था, वो खुद जज साहब अहमद शेख साहब फाइल पढ़ के आते थे और आते ही वकील को वो कहते थे, वकील साहब जो फ़लाँ आपने हमारे सामने फ़ाइल रखी है, जो फ़लाँ नंबर है, उसके पेज नंबर फ़लाँ का पैराग्राफ फ़लाँ की फ़लाँ लाइन पढ़े और इसका मैं जवाब दे दें। तो बहुत अच्छे जज थे और सुप्रीम कोर्ट आज एक बहुत अच्छे जज से महरूम हुई है। और पनामा केस में जिस तरह उन्होंने पनामा केस सुना, उसके बाद केसेस सुने, तो उनको साल जो है वो उनको याद रखा जाएगा। शेख साहब जी अलीना, देखें बात जैसे अभी की है सदीक जान ने कि शेख अजमत सईद जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में जो तारीखी फ़ैसले उन्होंने दिए, सबसे बड़ा जो तारीखी फ़ैसला है वो पनामा के हवाले से जो बेंच में शामिल थे। शेख अजमत सईद साहब ने जिस तरीके से सवाल जवाब वो होते थे वकला के साथ, वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। और इसके बाद दीगर मामलात में भी अजमत सईद शेख ने तारीखी काम किया। उनका जो काम है उसे सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। हमेशा याद रखा जाएगा और खराज तहसीन जो है वो हम उन्हें पेश करते हैं। खैर जी, आज के प्रोग्राम से हम सबको इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।